जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई तो मदीना मुनव्वरा में खुशी की लहर दौड़ गई। मुबारक हो, रसूलुल्लाह के घराने में बेटे की विलादत हुई है। ये तो बड़ी खुशी की बात है। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ ला चुके थे, मगर इस खुशी के साथ एक ऐसी खबर भी आई जिसने दिलों को हिला कर रख दिया। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमानों से एक पैगाम लेकर आए, एक ऐसा पैगाम जिसमें मुस्तकबिल की एक दर्दनाक दास्तान छुपी हुई थी। चलिए वक्त के पर्दे हटाते हैं और चलते हैं 61 हिजरी की उस सरजमीन की तरफ जिसे तारीख आज करबला के नाम से जानती है। हजरत उम्मुल फज़ल रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज रात मैंने एक बहुत खौफनाक ख्वाब देखा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या ख्वाब है? मैंने अर्ज की, या नबी अल्लाह, वो बहुत ही भयानक ख्वाब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या है? तो हजरत उम्मुल फज़ल रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज की, मैंने ख्वाब में देखा कि आपके जिस्म अक़दस का एक टुकड़ा काट कर मेरी आगोश में रख दिया गया है। ये सुनकर सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने अच्छा ख्वाब देखा है। इंशाअल्लाह मेरी बेटी फातिमा के यहाँ एक बेटा पैदा होगा और वो तुम्हारी आगोश में आएगा। हजरत उम्मुल फज़ल रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि वाकई सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए और वो मेरी आगोश में आए। फिर एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे और उन्होंने मुझे खबर दी है कि मेरी उम्मत मेरे उस बेटे हुसैन को शहीद कर देगी। हजरत उम्मुल फज़ल रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके इस प्यारे बच्चे को? तो हुजूर ने फरमाया, हाँ, इस बच्चे को। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत आपके उस फर्जंद हुसैन को शहीद कर देगी। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम इस मकाम की सुर्ख मिट्टी भी साथ लाए जहां हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया जाना था और अर्ज किया, ये उस सरजमीन की मिट्टी है जहां आपके नवासे को शहादत नसीब होगी। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से मुबारकबाद भी लाए और साथ ही उस अजीम सानही की खबर भी सुनाई। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारे नवासे इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के गले को मोहब्बत से चूम रहे थे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की आंखें नम हो गईं और उन्होंने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिस गले को बड़ी मोहब्बत से चूम रहे हैं उसी गले पर खंजर चलेगा और आपका ये लख्ते जिगर अल्लाह की राह में शहीद होगा। फिर उन्होंने अर्ज किया, और ये उस जगह की सुर्ख मिट्टी है। सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद गिरामी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का गला चूमते हुए देखा तो अर्ज की, अब्बा जान, लोग तो अपने बच्चों का चेहरा चूमते हैं, पेशानी चूमते हैं और सर को बोसा देते हैं, मगर आप मेरे हुसैन के गले को क्यों चूमते हैं? ये सुनकर सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी हो गए और फरमाया, बेटी, मुझे वो वक्त याद आ जाता है जब जालिम मेरे हुसैन के गले पर तीर और तलवार चलाएंगे। ये फरमाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें अश्कबार हो गईं और आप अपने नवासे हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को सीने से लगाए रहे। ये सुनकर
سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت باسعادت 5 شعبان المعظم کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نام حسین رکھا اور شبیر بھی فرمایا۔ آپ کی کنیت ابو عبداللہ تھی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما سے بے حد محبت اور شفقت تھی۔ چنانچہ حدیث شریف میں ارشاد فرمایا، حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کے ساتھ ہی آپ کی شہادت کی خبر بھی مشہور ہو چکی تھی۔ شیر خارگی کے ایام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ کو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر دی۔ خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اس نور نظر کو خاک کربلا میں خون بہانے کے لیے اپنے جگر کا خون یعنی دودھ پلایا، اور مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دل بند جگر گوشے کو کربلا کی سرزمین میں حق کی خاطر جان نچھاور کرنے کے لیے اپنے سینے سے لگایا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی آغوش رحمت میں پروان چڑھایا۔ وہ آغوش جنت کے باغوں اور فردوس کے ایوانوں سے بھی کہیں زیادہ عظیم اور بلند مرتبہ تھی۔ ذرا تصور کیجئے وہ لمحہ کتنا دردناک ہوگا جب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کی خوشخبری کے ساتھ ہی شہادت کی خبر بھی سنائی گئی ہوگی۔ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چشم رحمت سے اشکوں کے موتی بہہ نکلے ہوں گے، اور اس خبر نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اور اہل بیت اطہار کے جان نثاروں کے دلوں کو ہلا کر رکھ دیا ہوگا۔ یہ وہ درد تھا جو محبت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا درد تھا، اور یہی درد بعد میں کربلا کی عظیم داستان کا عنوان بنا۔ یزید ابن معاویہ وہ شخص ہے جس کی پیشانی پر اہل بیت کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین کے خلاف مظالم کا سیاہ داغ ہے، اور جس پر ہر دور میں دنیا اسلام ملامت کرتی رہی ہے، اور قیامت تک اس کا نام تحقیر کے ساتھ لیا جائے گا۔ بد باطن، سیاہ دل، تنگ نظر۔ امیر معاویہ کے گھر میسون بنت بہدل کلبیہ کے بطن سے پیدا ہوا۔ نہایت موٹا، بدنما، کثیر الشعر، بدخلق، فاسق، فاجر، شرابی، بدکار، ظالم، بے ادب اور گستاخ تھا۔ اس کی شرارتیں اور بےہودگیاں ایسی تھیں جن سے بدماشوں کو بھی شرم آئے۔ عبداللہ بن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، خدا کی قسم ہم نے یزید کے خلاف اس وقت خروج کیا جب ہمیں اندیشہ ہو گیا کہ اس کی بدکاریوں کے سبب آسمان سے ہم پر پتھر نہ برسنے لگے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رجب میں وفات پائی۔ آپ کے پاس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تبرکات میں سے ازار شریف، ردائے مبارک، قمیص اقدس، موئے شریف اور تراشے ہوئے ناخن مبارک موجود تھے۔ آپ نے وصیت فرمائی تھی کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازار شریف، ردائے مبارک اور قمیص اقدس میں کفن دیا جائے، اور میرے ان اعضاء پر جن سے سجدہ کیا جاتا ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے منہ مبارک اور تراشے ہوئے ناخن اقدس رکھ دیے جائیں، اور مجھے ارحم الراحمین کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے۔ یزید نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ اس کے والد امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تبرکات اور بدن اقدس سے مس ہونے والی چیزوں کو جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتے تھے۔ زندگی بھر کے مال و دولت، حکومت و سلطنت اور دنیا کی تمام نعمتوں سے بڑھ کر
انہیں یہی تبرکات محبوب تھے۔ انہیں امید تھی کہ ان مبارک لباسوں میں محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو بسی ہوئی ہے، اور انہی تبرکات کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے گا۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اقدس سے مس ہونے والا ایک کپڑا اتنا بابرکت ہو سکتا ہے، تو حسنین کریمن رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور آل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین، جن کا تعلق براہ راست رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، ان کا مقام و مرتبہ کس قدر بلند ہوگا۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد یزید تخت سلطنت پر بیٹھا، اور اس نے اپنی بیعت لینے کے لیے مملکت کے مختلف علاقوں میں خطوط روانہ کیے، تو تاریخ کا ایک نیا باب کھلنے والا تھا۔ مدینہ منورہ کی طرف بھی ایک اہم حکم نامہ روانہ کیا گیا۔ اس حکم کا مقصد صرف ایک تھا، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت حاصل کرنا۔ مگر یزید نہیں جانتا تھا کہ جس شخصیت کے سامنے وہ اپنی حکومت جھکانا چاہتا ہے، وہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ حق کے علمبردار ہیں، وہ باطل کے سامنے سر جھکانے والوں میں سے نہیں۔ اب آگے کیا ہوگا؟ آنے والی اقساط میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح حالات نے رخ بدلا، کیسے حق اور باطل آمنے سامنے آئے، اور کیسے کربلا کی سرزمین صبر، وفا، قربانی اور استقامت کی لازوال مثال بن گئی۔